अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप लोग? इसमें अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं दरजातिम मिन्हू, के दर्जात हैं उसके लिए, उसकी तरफ से, मिन्हू अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ से, व मगफिरत व रहमा, और अल्लाह की बख्शिश है और रहमत है। तो अब ये किसकी बात हो रही है? मैं थोड़ा सा रिकॉल करते हैं, पीछे जाते हैं पिछले प्रोग्राम में कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा था कि मुसलमान जो हैं उनमें दो ग्रोह होते हैं। एक तो वो होते हैं जो अल्लाह सुब्हानहू तआला के रास्ते में भाग रहे होते हैं, मेहनत कर रहे हैं, इस्लाम को फैला रहे हैं, लोगों तक जा रहे हैं, क्लासेस दे रहे हैं, लोगों को पढ़ा रहे हैं, दिन रात का उनको पता नहीं होता। दुनियावी ज़िंदगी में तो डेफिनेटली वो अपनी जो भी अर्निंग है उसके लिए मेहनत करते हैं, लेकिन जैसे उनको वक्त मिलता है फिर वो भागते हैं उस रास्ते में। और एक वो लोग मुसलमान होते हैं कि जो उस तरह की मेहनत नहीं करते, बट वो अपने पैसों दे देते हैं कि अच्छा जी ठीक है हम डोनेशन दे देते हैं, आप काम कर ले, या फिर इस तरह से कि वो खुद मेहनत अल्लाह के रास्ते में नहीं भागने वाले। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि ऐसा नहीं है कि उनको अजर नहीं मिलेगा, उन दोनों को अजर मिलेगा, लेकिन वो लोग जो मुजाहिद हैं, जो अपने माल के साथ भी और अपनी पूरी जान के साथ अल्लाह सुब्हानहू तआला के रास्ते में आ जाते हैं और अल्लाह सुब्हानहू तआला के रास्ते में उसका जो पैगाम है वो लोगों तक पहुंचाते हैं, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला उनकी तारीफ यहाँ पे कर रहे हैं कि दरजातिम मिन्हू, के दर्जात हैं उसकी तरफ से, अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ से, व मगफिरतुम व रहमा, और अल्लाह सुब्हानहू तआला की मगफरत है और उसके बाद अल्लाह सुब्हानहू तआला की रहमत भी उन लोगों पर है। अब देखिए दर्जात की बात होती है तो अक्सर हमारे दिल में ये आता है कि बस ठीक है, अगर अल्लाह सुब्हानहू तआला किसी तरह से जन्नत में दाखिल कर दे, एक पाँव भी जन्नत में चला जाएगा तो वी आर फाइन, अल्हम्दुलिल्लाह, हमें वही काफ़ी है। लेकिन देखें दर्जात जो है ना, जन्नत के बड़े दर्जे हैं। बाज़ दफ़ा हमें बाज़ अहदीस से मिलता है कि 100 दर्जे हैं, और एक दर्जा जो है, जैसे इस तरह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि जैसे ज़मीन पे खड़े होकर हम आसमान को देखते हैं ना, तो छोटे छोटे सितारे नज़र आते हैं, लेकिन सितारे इतने बड़े होते हैं। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि इस तरह से छोटे छोटे सितारों की तरह नज़र आएंगे, और इतना फासला होगा। और न सिर्फ फासला, बल्कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक रवायत में ये भी हमें पता चलता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था कि इससे 500 साल की मुसाफत का फ़र्क होगा। कि 500 साल आप सोचो, सवार जो होता है वो अपना घोड़ा दौड़ा रहा है और भाग रहा है, और 500 साल वो भागता रहता है, तो उतनी, उससे भी कहीं ज़्यादा एक दर्जे से दूसरे दर्जे की मुसाफत है। और इट्स नॉट ओनली कि सिर्फ डिस्टेंस है, आप सोचें अल्लाह की रहमतें, अल्लाह के करम, अल्लाह सुब्हानहू तआला की मोहब्बतें, वहाँ के इनामात कैसे होंगे, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। तो फिर हमें एक लेवल पे तो नहीं ठहरना चाहिए ना, और ना हमें ये सोचना चाहिए कि ओके दैट्स फाइन, दिस लेवल इज़ फाइन फॉर मी। हमको हमेशा ये सोचना है कि हम कैसे एक ऊपर दर्जे में जा सके। तो यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं दराजात, एक दर्जा नहीं, दराजात के इतने दर्जे हैं अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ से। और मगफरत है, अल्लाह सुब्हानहू, मगफरत क्या होता है कि ढांप लेना। जैसे इंसान कोई गुनाह करता है, कभी गलतियां हो जाती हैं, तो ऐसे नहीं लगता कि जैसे फॉर एग्जांपल हमारे दिल को पता है कि हमने कुछ गलत किया, तो हमें डर होता है कि ये बस ढांप लिया जाए, इसको किसी को नजर नहीं आए ना। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं मैं ढांप दूंगा, और फिर अल्लाह की रहमत भी होगी, रहमत से ही तो ढांपेंगे अल्लाह सुब्हानहू तआला। और फिर देखिए अगली आयत में अल्लाह सुब्हानहू तआला कितनी खूबसूरती से कहते हैं व कानल्लाहु, और बेशक है अल्लाह गफूर रहीमा, कि बख्शने वाला और रहम करने वाला। क्योंकि देखिए इससे पहली आयत में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने क्या कहा कि मैं बख्शने वाला, मैं बख्श दूंगा, मगफरत और रहमत की बात की ना, तो फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने अपनी वही सिफ्त बाद में लेके आए कि देखो अल्लाह सुब्हानहू तआला कैसे माफ़ करेंगे, कि वो अपनी मगफरत के साथ इंसान को माफ़ कर देंगे इंशाअल्लाह। तो आगे देखिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि इन्नल्लाज़ीना, बेशक वो लोग जो तवफ़्फ़ाहुमुल मलाइकातु, बेशक वो लोग जो फौत करते हैं, जिनको फरिश्ते फौत करते हैं, फरिश्ते ज़ालिमी, कि उन्होंने जुल्म किया होगा अनफुसिम, अपने नफ्सों पर। अब देखिए जब मैं कुरान ऐसे पढ़ती हूँ ना, वो लोग जो सीरियसली एवरी एपिसोड देख रहे हैं, आई रिक्वेस्ट यू कि प्लीज़ ओपन अप योर कुरान विद यू, और फिर उसके साथ आप समझने की कोशिश करें, आप बहुत इंजॉय करेंगे। एंड साथ साथ इंशाल्लाह आई विल ट्राई माय बेस्ट कि बहुत जल्द मैं तजवीद की क्लासेस भी साथ साथ स्टार्ट कर दूँ, ताकि मेरी तरह के बहुत से लोग होते हैं जिनकी तजवीद शुरू में अच्छी नहीं होती है, फिर आहिस्ता आहिस्ता हमें जब समझ आती है तो हम अपनी एक एक चीज़ को ठीक करना शुरू करते हैं, तो फिर और भी मज़ा आता है ना कुरान पढ़ने में। तो अब यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं बेशक वो लोग जो जिनको फौत करते हैं फरिश्ते ज़ालिमी, कि उन्होंने जुल्म किया होता है अनफुसहम, अपने नफ्सों पर।
अपने नफ्सों पर कैसे जुल्म किया होता है। आज हम अगर सोचते हैं कि हमने डाइटिंग करके अपने नफ्सों पर जुल्म करते, क्या भूख ही बड़ी लगी थी, आज हम इतने रन किया, इतने मील हम दौड़े थे तो हमने जुल्म किया, हम तो बड़े सख्त थके हुए हैं। ऐसा जुल्म नहीं है, बल्कि गुनाह के जुल्म है। क्या अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि वो लोग जिन्होंने गुनाह कर लिए, अपनी जानों पर जुल्म किया, क्योंकि हमें याद है हमने पढ़ा था कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि हर जान जो है वो अल्लाह सुब्हानहू तआला के पास गिरवी है, और हमने जाके छुड़वाना है। तो कैसे छुड़वाएंगे? हमारे नेक अमाल छुड़वाएंगे ना जाके वहां पे। तो जब हमारे नेक अमाल होंगे तो हम अपने आप को आज़ाद करवाएंगे। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला यहाँ पे कहते हैं कि वो लोग जिन्होंने गुनाह करके अपने ऊपर जुल्म किया होगा, क़ालू, तो वो कहते हैं, कौन कहते हैं? फरिश्ते, फीमा कुंतुम, कि कहाँ किस हाल में थे तुम। जब वो जान कब्ज़ करने आते हैं तो वो ऐसी हालत में होते हैं ना, जैसे वो गुनाह की हालत में होते हैं, या ऐसी जगह पे होते हैं जहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने मना किया है, वहाँ पे होते हैं, या फिर कोई ऐसी चीज़ मतलब जिस वक्त उनका आखिरी वक्त होता है वो ऐसी सिचुएशन में होते हैं। तो फरिश्ते उनसे पूछते हैं कि ये तुम किस हालत में हो, तुम मुसलमान हो, तुम ये किस हालत में थे तुम इस वक्त? हमें डर नहीं लगता? देखिए ऐसी जब हम चीज़ें पढ़ते हैं, क्योंकि हमें आखिरी वक्त का एहसास नहीं होता ना, हमें पता नहीं होता, क्योंकि हम किसी को आखिरी वक्त में देखते हैं तो हमें तो यही पता होता है कि सांस आ रहा था, उखड़ रहा था, फिर आस्ता एक हिचकी आई, फिर उसके बाद थोड़ी रुकी, फिर सेकंड हिचकी आई, बंदा फौत हो गया। हमें नहीं पता होता कि उस वक्त फरिश्ते को वो देख रहा होता है या उनसे वो बात कर रहा होता है, क्योंकि हमें तो नज़र नहीं आते हैं। तो अब ये देखिए यहाँ पे कितनी आपको दलील मिल गई ना, कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं जब वो जान निकालने आते हैं तो वो पूछते हैं कि ये तुम किस हालत में थे। तो दुआ करें अल्लाह सुब्हानहू तआला से कि हमारा आखिरी वक्त जहाँ पे हो, हम अमन की जगह पे, हम ऐसी जगह पे रहें जो अल्लाह सुब्हानहू तआला की खुशनुदी, अल्लाह सुब्हानहू तआला की ऐसी जगह है जहाँ पे अल्लाह हमसे राज़ी हो जाए। और अल्लाह सुब्हानहू तआला आगे कहते हैं, क़ालू, वो कहेंगे, जब फरिश्ते उनसे पूछेंगे ना तो वो लोग कहेंगे, क़ालू, वो कहेंगे, कुन्ना, कि थे हम मुस्तदअफीन फिल अर्द, कि हम जमीन पर तो बड़े ही कमजोर थे। अब वो बहाना जैसे नहीं होता कि करेंगे कि देखें असल में वजह क्या थी, कि हम तो बड़े मजबूर थे, भाभी ने मना कहा था कि आप मेरे शादी पे तो तुमने आना ही आना है, तो मेहंदी पे भले डांस हो रहे हैं या कुछ भी हो रहा है, मेरी अम्मी ने मुझे मजबूर कर दिया था, मेरी दोस्त ने कह दिया कि देखो अगर तुम नहीं आई मैं तुमसे नाराज हो जाऊंगी, तो मैं अब क्या करती, मैं तो कमजोर थी तो मैं आ गई थी फिलहाल जमीन पे। क़ालू, वो कहेंगे, वो कहते हैं, अलम तकुन अर्दुल्लाहि वासिया, क्या जमीन जो थी, अर्दुल्लाह, अल्लाह की जमीन जो थी, वो वसी नहीं थी तुम्हारे लिए, फतुहाजिरू फीहा, तो तुम उधर चले जाते, कि तुम ऐसे कोई बहाना कर लेते। कोई भी आयत सबसे पहले देखिए किसका एक शान नज़ूल होगा, इंशाल्लाह वो मैं आपको बताती हूँ, लेकिन शान नज़ूल के बाद आप ये देखें कि वो आयत हमारे लिए है, ये मेरे लिए है पर्सनली। अल्लाह सुब्हानहू तआला मुझे इसमें क्या कह रहे हैं कि अगर ऐसी सिचुएशन थी तो तुम ऐसे दोस्तों से हिजरत कर जाती, तुम ऐसे लोगों को दोस्ती करती जो तुम्हें मजबूर नहीं करते, राइट। फउलाइका, तो बस यही है वो लोग, मअवाहुम जहन्नम, जिनका ठिकाना जहन्नम है, वसाअत मसीरा, और ये बहुत बुरी जगह है रहने की। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बता दिया हम लोगों को कि देखिए जहन्नम में जाना, और आप अगर ऐसी हरकतें करोगे तो फिर कल को ना कहना आके कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें नहीं बताया था। अब हुआ क्या था, इसका शान नुज़ूल क्या था कि मक्का में, क्योंकि आपको याद है मैंने बताया था कि हिजरत का हुक्म आ गया था, तो फिर हिजरत लाजमी थी, जैसे हम कलमा पढ़ते हैं इसी तरह से कलमा पढ़ के और हिजरत करने का था। जिसने हिजरत नहीं की थी वो मुसलमान ही नहीं होता। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कह दिया अनलेस के वो कमज़ोर है, वो औरतें हैं या बच्चे हैं या किसी का गुलाम है जो हिजरत नहीं कर सकते, वो एक्सेप्शंस भी अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बता दी। लेकिन जो हिजरत कर सकता है और वो बहाने से हिजरत नहीं करता तो वो मुसलमान नहीं है। अब हुआ क्या कि हिजरत करना क्यों ज़रूरी था, क्योंकि अभी मुसलमान जो थे वो ताकत में ज़्यादा होने था उनको, और अगर ज़्यादा लोग नहीं होते तो मुसलमान फिर कमज़ोर होते, फिर जब हमला होता तो वो आर्मी कहाँ से लेके जाते, वो कैसे बताते कि मुसलमानों की तादाद ज़्यादा। ये तो अभी बिगनिंग लेवल था ना मुसलमानों का। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ से हुक्म हो गया कि जो भी मुसलमान है वो मदीना की तरफ हिजरत कर जाए। अब हुआ क्या कि वो लोग जिन्होंने मक्का से हिजरत नहीं की थी और वो बहाने कर रहे थे क्योंकि उनका कारोबार था, फॉर एग्जाम्पल उनकी मोहब्बतें थी, दोस्तियां थी उधर, या शुरू से ऑफ कोर्स इट वाज नॉट इजी। आप सोचे कि जहाँ पे हम सारी उम्र रहे होते हैं, हमें कहे चलो जी हिजरत करो यहाँ से, और कारोबार उधर है, हमें पता ही नहीं कि आगे क्या होना है। बहुत बड़ा इम्तिहान था साहबा के लिए भी जिनको हुक्म आया था। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला अब क्या कह रहे हैं कि जिन लोगों ने हिजरत नहीं की थी, अब क्या था, वो मक्का में थे।
اب مکہ میں جو مشرکین مکہ تھے، جب انہوں نے بدر میں جیسے تھا، احد میں تھا، مسلمانوں کے اگینسٹ جب لڑائی کرنے آتے تھے تو ڈیفینیٹلی وہاں پہ جو لوگ تھے ان کو ان کا ساتھ دینا، وہ کہتے تھے کہ چلو ہمارے ساتھ۔ اس وقت ایسا تو نہیں ہوتا تھا کہ آرمی علیحدہ سے تیار ہو رہی ہے تو وہ آرمی نکلتی تھی حملہ کرنے کے لیے اور باقی پیچھے رہ جاتے تھے۔ اس وقت تو یہ ہوتا تھا کہ وجہ کیا ہوتی تھی کہ دیکھیں اس زمانے میں گوشت کھانے کی کوئی دکانیں نہیں ہوتی تھیں کہ اچھا جی اتنا گوشت کھانا ہے وہاں دکان سے لے آؤ۔ اب اگر کسی کو گوشت کھانا ہوتا تھا تو وہ شکار کرتے تھے۔ تو جیسے آج کل کے چھوٹے سے چھوٹے بچوں کو بھی آپ دیکھیں گیمز کیسے کھیلتے ہیں نا، ہم خود حیران ہو جاتے ہیں کہ ان کو کیسے پتہ ہے۔ اسی طرح سے اس زمانے میں چھوٹے سے چھوٹے بچوں کو بھی شکار کا پتہ ہوتا تھا، وہ جاتے تھے شکار کرتے تھے، گوشت لاتے تھے، اس کو کھا لیتے تھے۔ تو اسی طرح سے پھر وہ جنگیں ہوتی تھیں تو پوری آرمی پہلے سے تیار ہوتی تھی۔ اب اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے جب حکم جنگ کا ہوتا تھا، ادھر سے کفار مکہ جیسے وہ لوگوں کو کہتے تھے کہ ہمارے ساتھ چلو۔ اب اگر کوئی ساتھ نہیں آتا تو ڈیفینیٹلی وہ پیسوں سے مدد کرتے تھے، اور اگر پیسے نہیں دیتے تھے تو خود ان کو آنا پڑتا تھا ساتھ۔ اب جب وہ میدان جنگ میں آگے، دوسری طرف مسلمان ہیں لڑنے کے لیے، اب مسلمان کے تیر سے اگر کوئی زخمی ہو جاتا ہے یا وہ مر جاتا ہے یا کچھ ایسے ہوتا ہے تو پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ وہ فرشتے جب ان کی جان نکالنے آئیں گے تو یہ نہیں کہیں گے کہ اچھا تم مسلمان تھے، تم تو اب ڈیفینیٹلی اگر وہ نیک ہیں تو نیک فرشتہ آئے گا نا ان کی جان لینے۔ تو اب فرشتے کہہ رہے ہیں کہ اب کیا بہانے کر رہے ہو، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم تو کمزور تھے، تو وہ کہیں گے کہ نہیں، اگر تم کمزور تھے تو تم دوسری جگہ پہ ہجرت کر جاتے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کی زمین کوئی چھوٹی تھی۔ تو اب یہاں سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے کہ جب بھی کبھی کسی جگہ پہ ایسا کام ہو، فار ایگزامپل آپ ہماری جاب ہے، اگر جاب پہ ہمیں کوئی یہ کہتا ہے کہ آپ نماز نہیں پڑھ سکتے تو کیا ہم وہاں پہ جاب کر سکتے ہیں؟ نہیں کر سکتے۔ ہمیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے دیکھیں اسلام کے حقوق اگر آ جاتی ہے نا بات کہ ہمارے مذہب کی اگینسٹ کوئی چیز آتی ہے تو وہ ہم ایکسیپٹ نہیں کر سکتے۔ اور آپ بلیو کریں واللہ ایسے ہوتا ہے کہ the moment آپ اسٹرانگ ہوتے ہو نا اپنے مذہب میں، اپنی ریلیجن میں، آپ کو کوئی منع نہیں کر سکتا۔ ٹائم کتنا ملتا ہے آپ اپنی دیکھیں، ٹائم ایسا تو نہیں ہے کہ نماز ایک پڑھی تو 5 منٹ میں دوسری، تو 10 منٹ میں دوسری ہو گئی۔ آپ کا لنچ بریک ہوتا ہے، آپ اپنے لنچ بریک میں جاتے ہیں، آپ آرام سے جا کے صرف فرض پڑھ آتے ہیں، اس میں دیر بھی نہیں لگتی ہے، آپ کے لیے آسانیاں ہو جاتی ہیں۔ آپ کا ارادہ ہو تو اللہ سبحانہ تعالیٰ آسانیاں کر دیتے ہیں۔ لیکن اس آیت سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ کوئی بہانہ ایکسیپٹ نہیں ہوگا، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کلیئر بتا دیا ادھر۔ اور آگے دیکھیے آیت نمبر 98 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں اللہ مگر، دیکھیں پھر وہی بات آتی ہے کہ یہ اتنا سخت حکم تھا کہ اگر تم ایسے کرو گے تو وہ اس کا ٹھکانہ جہنم ہے، وَسَاءَتْ مَصِيرًا، اور وہ بہت بری جگہ ہے رہنے کی۔ لیکن اب کیا اگر ہر کوئی پھر یہ سوچتا ہے نا کہ او ہو تو پھر میرا کیا بنے گا، تو لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا مگر وہ لوگ جو إِلَّا الْمُسْتَضْعَفِينَ، مگر وہ جو کمزور تھے، مِنَ الرِّجَالِ وَالنِّسَاءِ، آدمیوں میں سے، عورتوں میں سے، وَالْوِلْدَانِ، اور جو بچے تھے، لا يستطيعون حیلة ولا يهتدون سبیلا، کہ اگر وہ نہیں استطاعت رکھتے تھے ہیلہ کسی تدبیر کا، ولا يهتدون سبیلا، اور وہ نہیں پاتے کوئی بھی راستہ، مطلب کمزور ہیں، کسی کے غلام ہیں، وہ نہیں جا سکتے، عورتیں ہیں وہ اکیلے سفر نہیں کر سکتی، اور اکیلے کیسے جا سکتی ہیں ہجرت کر کے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ ان پہ کوئی الزام نہیں ہے، ان کو کوئی گناہ نہیں ملے گا، ان کا اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کی نیتوں کو جانتے ہیں کہ انہوں نے ہجرت کیوں نہیں کی تھی۔ اور آگے آیت نمبر 99 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں، اب میرا خیال ایک چھوٹی سی بریک لے لیتے ہیں، اس کے بعد دیکھتے ہیں کہ آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا فرمایا ہے انشاءاللہ۔ الحمدللہ ہم کر رہے ہیں آیت نمبر 99 سورۃ النساء، جس میں دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کہہ رہے ہیں کہ فَأُولَئِكَ، پس یہی لوگ ہیں، عَسَى اللَّهُ، کہ اللہ امید ہے کہ اللہ ان یعفو عنہم، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ درگزر کر دے ان سے، وَكَانَ اللَّهُ، اور بے شک ہے اللہ، عفواً غفورا، کہ بہت معاف کرنے والا اور بخشنے والا۔ یہ کون لوگ ہیں؟ جو کمزور تھے اور اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کی نیتوں کو جانتے تھے کہ انہوں نے کیوں ہجرت نہیں کی ہے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ممکن ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو معاف کر دے۔ اور آگے دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ آیت نمبر 100 جو ہے سورۃ النساء، وَمَن يُحَاجِرْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ، اور جو کوئی ہجرت کرے گا اللہ کی راہ میں، یجد فی الارض، تو وہ پائے گا زمین میں، مراغمن،
جائے پناہ کثیرہ کثیرہ بہت بڑی، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں جو ہجرت کرے گا اس کو تو بہت زیادہ ایسی جگہ ملیں گی، ایک دفعہ نکلنے کا ارادہ تو کریں، وسعا اور اس کو بڑی وسعت بھی ملے گی اس میں، وَمَن يَخْرُجْ اور جو کوئی نکلے گا مِن بیتہ ہی اپنے گھر سے مہاجراً ہجرت کرتے ہوئے الی اللہ اللہ کی طرف ورسولہ اور اس کے رسول کی طرف، ثم یدرکہ الموت تو پھر وہ پالے اس کو موت، فقد وقع اجرہ تو پس تحقیق واقع ہوگا اجرہ اس کا اجر اللہ اللہ کی طرف، وکان اللہ اور بے شک ہے اللہ غفور الرحیم بے شک اللہ سبحانہ تعالیٰ بڑا بخشنے والا اور رحم کرنے والا ہے۔ اب یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اگر کوئی انسان مسلمان اگر اپنے گھر سے نکلتا ہے ارادے سے کہ وہ ہجرت کرنے کے لیے نکلا ہے اور راستے میں اس کو موت آ جاتی ہے اس کو، تو اس کا کیا ہوگا؟ بعض دفعہ صحابہ ایک دو دفعہ ایسا ہوا کہ صحابہ نے کہا کہ فلاں بندہ نکلا تھا راستے میں، اگر اس کی موت ہو گئی تو ابھی تو وہ اس جگہ پہ نہیں پہنچا، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کے لیے کیا فیصلہ کریں گے؟ تو اس کے لیے ایک واقعہ آتا ہے، وہ میں آپ سے شیئر کرتی ہوں کہ بنی اسرائیل کا ایک شخص تھا جس نے 99 قتل اس نے کیے تھے، تو اس کے دل میں یہ خیال ہے کہ میں توبہ کرتا ہوں اور میں بہت غلط کر رہا ہوں۔ تو اب یہاں پہ دیکھیے اس واقعے سے آپ ایک عالم اور ایک عابد کا فرق دیکھیں گے کہ کس طرح سے، اور آپ پھر توبہ کرنے کا دیکھیں گے کہ کس طرح سے اللہ سبحانہ تعالیٰ معاف کرتے ہیں۔ کہ ہوا کیا کہ جب اس کو یہ احساس ہوا تو وہ ایک عابد کے پاس جاتا ہے۔ عابد کون ہوتا ہے؟ جو عبادت گزار ہوتا ہے نا، اس کے پاس جاتا ہے اور اس کو جا کے کہتا ہے کہ دیکھو مجھ سے تو بہت غلطی ہو گئی، میں نے اتنے لوگوں کو 99 لوگوں کو میں نے قتل کر دیا، تو کیا مجھے اللہ معاف کر سکتا ہے؟ اب مجھے لگتا ہے کہ میں نے بڑا غلط کیا، میں اللہ سے معافی مانگنا چاہتا ہوں۔ اور اس عابد نے اس کو کہا کہ لو ایسا کیسے ہو سکتا ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ تمہیں معاف کرے، تم نے تو اتنا غلط کام کیا۔ اب اس کو غصہ آیا، اس نے اس عابد کو بھی مار دیا۔ اب وہ واپس کیا، پھر اب وہ اپنی ریگولر زندگی میں واپس چلا جاتا ہے۔ کچھ دیر کے بعد اس کو پھر احساس ہوتا ہے کہ یہ میں نے مجھے اللہ سے معافی مانگنی چاہیے، میں میرے سے بڑا غلط کام ہوتا ہے۔ اب اس دفعہ کیا ہوا کہ وہ ایک عالم دین کے پاس گیا اور جا کے ان کو یہ بتایا کہ دیکھیں میرے سے ایسے میں 100 لوگوں کو میں مار چکا ہوں اور اب میں توبہ کرنا چاہتا ہوں، کیا میرے لیے معافی کی کوئی گنجائش ہے؟ تو ان عالم دین نے اس کو کہا کہ ہاں بالکل، اللہ سبحانہ تعالیٰ کی توبہ تو ہر ایک وقت دروازہ کھلا ہوا ہے، تم بس ایک کام کرو، غور سے سننے کی بات ہے کہ تم ایک کام کرو کہ جس جگہ پہ تم رہتے ہو تمہاری دوستیاں ایسے لوگوں کے ساتھ ہیں، تم ایسے لوگوں کے اراؤنڈ ہو کہ تمہارا چینج ہونا بڑا مشکل ہے، تو تم یوں کرو کہ فلاں بستی میں نیک لوگ رہتے ہیں، سارے پرہیزگار ہیں، تم اس بستی میں چلے جاؤ اور تم ان کے ساتھ رہو گے تو تمہارے لیے یہ چینج کرنا آسان ہو جائے گا، اور تمہاری اللہ سبحانہ تعالیٰ تو توبہ قبول کرنے والے ہیں، اور پھر تم آسانی کے ساتھ نیکی کے راستے پہ آ جاؤ گے۔ اب وہ شخص پکا ارادہ کر لیتا ہے اور وہ اپنے شہر سے نکلتا ہے۔ جیسے وہ نکلتا ہے راستے میں اس کو موت واقع ہو جاتی ہے۔ اب جیسے وہ اس کو موت ہوتی ہے تو ایک نیکی کے فرشتے ہوتے ہیں نا جو جان لینے آتے ہیں، نیک لوگوں کی جان لینے آتے ہیں، اور ایک بدی کے ہوتے ہیں کہ جو ایسے لوگوں کی جان لینے آتے ہیں جو برے ہوتے ہیں۔ اب دونوں فرشتے آ جاتے ہیں، اب ان میں آپس میں لڑائی ہوتی ہے کہ نیکی کا فرشتہ کہتا ہے کہ نہیں اس نے توبہ کر لی تھی، اس کی جان میں لے کے جاؤں گا، اور اب برائی کا فرشتہ کہتا ہے کہ نہیں یہ تو ابھی اس جگہ پہ نہیں پہنچا تھا، ابھی تو یہ اپنے شہر سے نکلا ہے، ابھی آدھے راستے میں بھی نہیں ہے، تو میں اس کی جان لے کے جاؤں گا۔ اب دیکھیے آپ کو یاد ہے نا کہ اس میں ہم نے ایک واقعہ پڑھا تھا کہ جو نیک روح ہوتی کیسے آسمان کی طرف اٹھتی ہیں، اور جو بری روحیں ہیں وہ کس طرح سے زمین کی طرف پھینک دی جاتی ہیں، اور کیا سارا وہ جو میں نے پورا آپ کو سنایا تھا۔ اب بالکل وہ امیجن کیجئے کہ اب یہاں پہ یہ واقعہ ہو رہا ہے۔ اب واقعہ جو ہے یہ بات اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پاس جاتی ہے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو کہتے ہیں کہ تم یوں کرو کہ زمین جہاں سے وہ نکلا ہے تم زمین ناپو، کہ اگر تو وہ زیادہ قریب ہے اس کے جہاں پہ اس نے جانا تھا تو وہ جنت والے فرشتے اس کو لے جائے، اور اگر وہ اس کے قریب ہے جہاں سے وہ نکلا تھا، برے والی جگہ سے نکلا تھا، تو وہ برے والے فرشتے اس کو لے جائیں گے۔ اب پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے زمین کو حکم دیا کہ وہ وسیع ہو جائے اس طرف جس طرف اس نے جانا تھا۔ تو وہ جیسے جب انہوں نے اس کو میئر کیا، ناپا اس کو، تو ایک بالشت اونلی وہ زمین جو تھی وہ زیادہ تھی، تو پھر نیکی کے فرشتوں کو حکم دیا گیا کہ اس کی جان قبض کر لیں۔ سبحان اللہ۔ دیکھیے ہم کئی دفعہ بہت سیڈ ہو جاتے ہیں نا ان چیزوں سے کہ آئی ڈونٹ نو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں کیسے قبول کریں گے، ہمارے گناہ ایسے ہو جاتے ہیں، یا پتہ نہیں میں گناہ گار ہوں اس لیے میری فلاں دعا قبول نہیں ہو رہی، لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ بہت معاف کرنے والے ہیں۔
आप एक दफ़ा सच्चे दिल से अल्लाह सुब्हानहू तआला के सामने बस खड़े हो जाएं कि या रब्बुल आलमीन हमें माफ़ कर दें, हमसे ये गलतियाँ होंगी, अल्लाह सुब्हानहू तआला आपको ढांप लेंगे। अल्लाह सुब्हानहू तआला आपको कभी रुस्वा नहीं करेंगे जब हम उस पर तवक्कल करते हैं। तो यहाँ पे यही बात है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं वाक़ा, तो वाक़या हो गया अजरुहु, उसका अजर अल्लाह, अल्लाह पर, वकान अल्लाह, तो है अल्लाह गफूर रहीमा, के बहुत बख्शने वाला और रहम करने वाला। अल्हम्दुलिल्लाह। और फिर आगे देखिए आयत नंबर 101 में अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं व इज़ा दरबतुम फिल अर्द, और जब तुम सफ़र करो तुम ज़मीन में, फलैसा अलैकुम जुनाहन, तो नहीं है तुम पर कोई भी गुनाह, अन के तक़सुरू, के तुम कसर करो, मिनस्सलात, नमाज में। अब यहाँ पे नमाज कसर के बारे में ये आयत है कि जहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि जब तुम सफ़र में निकलते हो तो तुम अपनी नमाज को कसर कर लो। कसर मीन्स के जो 4 फ़र्ज़ हैं वो हम 2 पढ़ते हैं, सवाए फजर के एन मगरिब के नमाज के। वो हमने जैसे फजर में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी सुन्नत नहीं छोड़ी थी, तो वो हम 2 सुन्नत एंड 2 फ़र्ज़ जो है वो हम पढ़ेंगे। एंड मगरिब की नमाज में हम 3 फ़र्ज़ जो है वो हम उसी तरह से पढ़ेंगे। बाकी नमाज में हम लोग कसर करते हैं, जैसे 2-2 फ़र्ज़ पढ़ते हैं, जिसकी अल्लाह सुब्हानहू तआला यहाँ पे इजाज़त दे रहे हैं। और आगे है कि इन खिफ्तुम, अगर तुमको खौफ हो तो अन के यफ्तिना कुमुल्लज़ीना कफरू, के तुम्हें फितने में न डाल दें वो लोग जिन्होंने कुफर किया। अब देखिए यहाँ पे नमाज खौफ की बात हो रही है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि खौफ के वक्त में तुम्हें अगर डर हो तो तुम नमाज कसर कर लो। तो सहाबा ने एक दफ़ा हज़रत उमर से पूछा था कि उमर, यहाँ पे तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ये कह रहे हैं कि अगर खौफ हो तुम्हें तो तुम नमाज कसर कर लो, तो हम तो अमन की हालत में हैं, तो फिर हम क्यों कसर करें नमाज। तो हज़रत उमर ने कहा था कि खुदा की कसम मैंने यही बात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछी थी, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ से रहमत है और उनका सदका है और उसका एहसान है जो तुम ले लो, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ये आसानियाँ दी हैं। तो आगे देखिए, अच्छा कसर नमाज में ये है कि देखिए खौफ की नमाज आपको पता है एक होती है, एक रकत होती है, एंड अगर हम कसर नमाज पढ़ते हैं तो डेफिनेटली वो तो 2 फ़र्ज़ होते हैं, एंड रेगुलर हम जो 4 पढ़ते हैं और जैसे भी नमाज का वो तो आपको सारा पता है। लेकिन खौफ की नमाज के बारे में मैं आपको यहाँ पे जो आगे भी हम पढ़ेंगे कि किस तरह से अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि वक्त पे नमाज पढ़ने का कितना हुक्म है, और अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं, और जब हम सफ़र में होते हैं तो कितने दिन हमको सफ़र में हम कसर कर सकते हैं। ये फिर आपको यहाँ पे कुरान में आपको इसके बारे में नहीं मिलेगा कि दिन कितने और सफ़र कितना और किस जगह पे कर सकते हैं, तब हमें जाके हदीस से देखना होगा। और वो लोग जो हदीस नहीं मानते फिर वो किधर जाएंगे, वो कैसे कसर नमाजें पढ़ेंगे और क्या करेंगे। तो यहाँ पे आप देखिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला, फिर हमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोई ऐसी वाज़ेह हदीस भी नहीं मिलती है सवाए इसके कि हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अमल फिर देखते हैं कि उन्होंने क्या किया था। जब वो हिज्जतुल विदा के मौका पर गए थे तो 19 डेज़ वहाँ पे रहे थे, तो 19 डेज़ में उन्होंने नमाज कसर करके पढ़ी थी, तो उससे हमें ये मिलता है कि अच्छा 19 डेज़ तक हम कसर कर सकते हैं। फिर जैसे इमाम हम अबू हनीफा हैं वो 15 डेज़ कहते हैं, इमाम मालिक शाफी का डिफरेंट है कि इतने दिन आप कर सकते हैं। तो उस तरह से हम ये देखेंगे। फिर ये कि नमाज कसर में आपको ये देखना होगा कि अगर आप किसी भी जगह पे ऐसे हैं कि फॉर एग्जांपल 19 डेज़ तो आपने किया, उसके बाद तो फिर आप पूरी पढ़ेंगे, लेकिन अगर आपको शक है जिस जगह पे आप ठहरे हैं कि मे बी मैं अगले हफ्ते चली जाऊं या मैं नहीं जाती, जब तक आप जब तक आप शक की हालत में होते हैं तो तब तक आप अगर 6 महीने भी अगर कहीं पे है ना और शक की हालत में आप कसर नमाज पढ़ सकते हैं। लेकिन अगर आप शक नहीं, आपको पक्का पता है कि मैं इसी जगह पे मुकीम रहूंगी, तो फिर आप अपनी पूरी नमाज 19 डेज़ के बाद पढ़ लेंगे। और अगर आप 19 डेज़ पे या फिर 15 डेज़, अगर आप वो आपका है कि आप कौन से मसले को फॉलो करना चाहते हैं या किस इमाम को देखना चाहते हैं और कोई आसानी आपको जो भी समझ आती है आप उसके मुताबिक देख लीजिए, तो फिर इस तरह से रूलिंग हो जाएगी। ये तो मैं आपको बिल्कुल बेसिक अभी आपको नॉलेज दे रही हूँ, बाकी अगर आप देखते हैं तो आपको इंशाल्लाह इसकी पूरी डिटेल मिल जाएगी। और आगे अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि अयफ्तिनुकुमुल्लज़ीना कफरू, के फितने में ना डाल दे तुम्हें वो लोग जो काफिर हैं। मतलब नमाज खौफ की बात हो रही है ना। इन्नल काफिरीना, बेशक काफिर कानू हैं लकुम तुम्हारे लिए अदुव्वुम मुबीना, के खुला दुश्मन है।
وَإِذَا كُنْتَ فِيهِمْ، اور جب ہوں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فیہم ان میں، فَأَقَمْتَ تو قائم کریں آپ لہم ان کے لیے الصلاۃ نماز، فَلْتَقُمْ طَائِفَةٌ مِّنْهُمْ مَعَكَ تو چاہیے کہ کھڑی ہو ایک جماعت منہم ان میں سے معک آپ کے ساتھ، وَلْيَأْخُذُوا اور چاہیے کہ وہ پکڑے رکھے اسلحتہم اپنے اسلحوں کو، فَإِذَا سَجَدُوا پس جب وہ سجدہ کر لیں، فَلْيَكُونُوا تو پس ہو جائیں وہ مِن وَرَائِكُمْ آپ کے پیچھے، وَلْيَأْتِي تو چاہیے کہ آئے طَائِفَةٌ ایک گروہ اخرى دوسرا، لم يصلوا تو انہیں وہ نماز پڑھے، فَلْيَصَلُّوا تو بس چاہیے کہ وہ نماز پڑھے معک آپ کے ساتھ۔ اب یہاں پہ ایک لمبی آیت ہے تو میں اس کو آپ کو بریک کر کے بتاتی ہوں، کیونکہ دس از مائی فیورٹ ترین آیا، کیونکہ نماز کا جیسے ہوتا ہے نا کہ ایک امپورٹنس آف نماز وقت میں پڑھنے کی، وہ آپ کو سمجھ آتی ہے، اور اتنی خوبصورت بات لگتی ہے کہ جب بھی میں کسی سے بات کرتی ہوں اسپیشلی اپنے بچوں سے، تو میں ان کو ہمیشہ اس آیت کے بارے میں بتاتی ہوں کہ آپ دیکھو تو صحیح کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نماز جنگ میں جب دشمن آپ کے سامنے ہے، جب آپ کی جان کا خطرہ ہے، اس وقت اللہ سبحانہ تعالیٰ حکم دے رہے ہیں۔ وہ یہ نہیں کہہ رہے کہ اچھا جب جنگ ختم ہو جائے گی تو 2-3 نمازیں اکٹھی بھی پڑھ لینا، جیسے ہم کیا کہتے ہیں جی جاب پہ تھے نہیں پڑھی تو رات کو آ کے ساری نمازیں اکٹھی پڑھ لیتے ہیں، اور یا پھر بیٹھے اچھا ڈرامے کا وقت ختم ہو گیا تو چلو پھر ابھی تو ڈرامہ دیکھ رہے ہیں نا تو چلو مغرب عشاء اکٹھی پڑھ لیں گے، ہوتے نا کئی دفعہ ایسی بات ہمارے اللہ نہ کرے سب نہیں کرتے ہیں، میں بار بار جب ایسی بات کرتی ہوں تو میں ساتھ ہی آپ لوگوں کو یہ بھی کہہ دیتی ہوں کہ ہر ایک نہیں کرتا، لیکن یوزلی میری طرح کے لوگ ہوتے ہیں جیسے جب ہمیں نہیں اتنا اسلام کا پتہ ہوتا تو ایسی چیزیں ہم کنوینینٹلی کر لیتے ہیں۔ اب یہاں پہ دیکھیے کہ میدان جنگ کا حکم میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اب کیا کرنا ہے، کیونکہ اس زمانے میں مشرکین مکہ کو یہ پتا تھا کہ مسلمان جو ہیں وہ عصر کی نماز میں وہ یہ کہتے تھے کہ ان کو اتنی پیاری ہے کہ ان کو اپنے اولاد اور اپنے مال سے بھی زیادہ پیاری ہے، تو وہ تیاری یہ کہہ رہے تھے کہ the moment یہ عصر کی نماز کے لیے کھڑے ہوں گے، کیونکہ یہ چھوڑیں گے تو نہیں تو ان کے اوپر حملہ کر دیں گے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اسی وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ وحی کر کے بتایا کہ اب کیا کرنا ہے کہ آپ نماز قائم کریں، اور صحابہ کا ایک گروہ جو ہے وہ آپ کے پیچھے آ کے 1 رکعت پڑھے گا، نماز خوف 1 رکعت ہے نا، جیسے میں نے آپ کو بتایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی 2 ہو جائیں گی تو صحابہ 1 رکعت پڑھ کے وہ پیچھے جائیں گے، اور دوسرا گروہ جو ہے وہ ان کے پیچھے آ کے وہ نماز پڑھے گا، اور وہ جا کے آگے شیل کی طرح کھڑے ہو جائیں گے اور وہ جنگ کریں گے۔ کین یو امیجن کہ نماز نہیں چھوڑ سکتے ایون اس حال میں، تو ہم کتنے آرام سے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی کروڑوں نعمتوں کے اندر بیٹھے ہوئے نمازوں کو چھوڑ دیتے، اب بڑی کنوینینٹلی بستر گرم اور اس کے اوپر سے اٹھنا، وہی بستر جو اللہ کی نعمت ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دیا ہے کہ اللہ آرام سے پوری رات اس میں بسر کرو، صبح اٹھنا مشکل ہو جاتا ہے کہ کیسے اٹھیں، چلو ٹھیک ہے ابھی شیطان بھی اتنا بہکاتا اس وقت کہ اب تو دیکھو بالکل اذان ہونے میں ٹائم کتنا رہ گیا، 2 منٹ تو رہ گئے، اب تم اٹھو گی وضو کرو گی کیسے نماز پڑھو گی، سو جو اٹھو گی نماز پڑھ لینا۔ کہتے کہ ایک اگر آپ کو اللہ اکبر کہنے کا صرف وقت مل گیا اور دوسری نماز کے اندر آپ داخل ہو گئے تو اس نماز کو آپ قضا میں نہیں شامل کریں گے، اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کے وقت کی نماز میں شامل کر دے گا، ایون دو یو سیڈ اونلی اللہ اکبر، تو وہ چھوڑنے کا تو پھر سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ نماز وقت کی پابندی کے ساتھ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نازل کی ہے، اور ہم کتنے آرام سے کتنی دفعہ آپ ایزیلی آپ دیکھیں، چلے اللہ نہ کرے کوئی بیماری ایسی نہیں ہے یا ایسا نہیں، بیماروں کے لیے تو ویسے ہی احکامات ڈیفرنٹ ہیں۔ آپ ذرا یہ سوچئے کہ ہم پارٹیز میں جب جاتے ہیں رات کو، اپنے کروڑ دفعہ یہ دیکھا ہوگا کہ ہم جب پارٹیز میں ہوتے ہیں شادیوں پہ ہم جاتے ہیں، اسی وقت عین مغرب کے ٹائم پہ کھانا کھل جاتا ہے اور ایک اناؤنسمنٹ ہوتی ہے کہ کھانا کھل گیا، اور پھر کسی کو ہوش نہیں رہتا کہ کیا کرنا ہے، کسی طرح سے لائن میں لگے اور کھانا لے لیں۔ کبھی اناؤنسمنٹ یہ نہیں ہوتا، ماشاءاللہ پھر وہی بات ہے کہ ہر ایک کا نہیں ہوتا، کہ ایسا نہیں ہوتا کہ جی اب نماز کا ٹائم ہے پہلے نماز پڑھ لیں اور اس کے بعد ہم کھانا کھولیں گے اور آپ کھانا کھا لیں، اور ہم کہتے ہیں کہ چلو کوئی نہیں اب تو پارٹی میں آئے ہوئے ہیں، گھر جا کے نا مغرب عشاء اکٹھی پڑھ لیں گے، اور کئی دفعہ تو اتنا تھک کے گھر جاتے ہیں کہ عشاء بھی نہیں پڑھی جاتی ٹھیک طرح سے، پھر وہ ٹکرے مار کے کہ کسی طرح سے 3 فرض اس کے پڑھ لیں، 4 اس کے پڑھ لیں، ایک وطر پڑھ کے تو سو جاتے ہیں، پھر کل دیکھی جائے گی۔ تو آپ دیکھیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا بس یہ کرتے جائیں کہ دیکھیں جو ہو گیا نا وہ ہو گیا، اس پہ ہم کچھ نہیں کر سکتے، اس پہ توبہ کر سکتے ہیں، استغفار کر سکتے ہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ تو اتنی محبت کرنے والے ہیں، انشاءاللہ ہمیں معاف کر دیں گے۔
لیکن آگے کی زندگی میں جب ہمیں پتہ چلتا ہے یہ ایک آیت نے میری زندگی بدل دی تھی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا اتنا بڑا حکم وقت پہ نماز پڑھنے کا۔ اب لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک، انشاءاللہ پھر دیکھتے ہیں کہ آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں کیا فرماتے ہیں۔ الحمدللہ ہم ہیں آیت نمبر 102 کے مڈ میں۔ دیکھیں یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں وَلْيَأْخُذُوا، چاہیے کہ وہ پکڑے رکھیں حِذْرَكُمْ، اپنا بچاؤ، وَأَسْلِحَتَهُمْ، اور اپنے اسلحوں کو، وَدُّ الَّذِينَ كَفَرُوا، تو چاہتے ہیں وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، لَوْ تَغْفُلُونَ، کہ تم غافل ہو جو، ان اسلحتکم، کہ اپنے اسلحوں سے، وَأَمْتِعَتَكُمْ، تو اپنی ساز و سامان سے، فَيَمِيلُونَ، تو وہ حملہ کر دیں، عَلَيْكُمْ، تم پر، مَيْلَةً، حملہ کرنا، واحدہ، اچانک، تو وَلَا جُنَاحَ، تو کوئی گناہ نہیں ہے، عَلَيْكُمْ، تم پر، اِن کَانَ، اگر ہے، بِكُمْ، تمہیں، اذن، کوئی تکلیف، من مطرن، بارش سے، او کنتم مرضی، یا پھر تم بیمار ہو، ان کے تضعوا اسلحتکم، کہ تم رکھ دو اپنے اسلحوں کو، فخذوا حذرکم، تو پکڑے رکھو اپنا بچاؤ، ان اللہ، بے شک اللہ نے، اعد، تیار کر رکھا ہے، للکافرین، کافروں کے لیے، عذابا مہینا، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کافروں کے لیے رسوا گن عذاب تیار کر رکھا ہے۔ یہ بالکل وہی جو ہم پہلے ڈسکس کر چکے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایک طریقہ بتا دیا کہ اپنا اس اسلحہ جو ہے وہ اپنے ساتھ رکھو اور اسی حالت میں تم نماز پڑھ لو، اور لیکن پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ اگر تم بیمار ہو یا بارش ہے یا کوئی ایسا معاملہ ہے تو پھر تم اتار سکتے ہو، ساتھ اس کے وہ بھی بتا دیا۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پہلے سے تدبیر بتا دی کہ کس طرح سے تیاری پوری رکھو، لیکن نماز نہیں چھوڑ سکتے، ٹھیک ہے۔ اور آگے دیکھیے کہ آیت نمبر 103 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں فَإِذَا، پس جب قَضَيْتُمُ الصَّلَاةَ، تم نماز پوری کر چکو، فَاذْكُرُوا اللَّهَ، تو اللہ کو یاد کرو۔ اب دیکھیے میدان جنگ میں ایک رکعت نماز پڑھی ہے نا صحابہ نے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو 2 پوری کی تھی۔ تو اب اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اب تم جنگ میں دشمن کے سامنے کھڑے ہو گئے ہو، تو اب یہ نہیں کہ تم لوگ پاگلوں کی طرح کہ اب کیا ہوگا، یہ کیا ہو رہا ہے، تو وہاں سے تیر آ رہا ہے تو میں بھاگوں، تو میں یہ کروں، تو میں اپنا دماغ، اپنا پورا، اپنا سوچ، اپنی جو ہے وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف رکھو کہ مدد اسی نے کرنی ہے، نہ تمہارے اسلحے تمہاری مدد کریں گے۔ یہ تو ایک اللہ سبحانہ تعالیٰ کا طرف سے ایک وسیلہ ہوتا ہے نا، ایک اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے اسباب ہوتے ہیں کہ تم محنت کر رہے ہو، تم یہ سارا کام کر رہے ہو، کرنے وہ ہاتھ تو اللہ کے ہاتھ ہوتے ہیں نا۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ فَاذْكُرُوا اللَّهَ، کہ اللہ کو یاد کرو۔ کیسے یاد کرو؟ قیاماً، کھڑے، وقعوداً، اور بیٹھے، وعلی جنوبکم، اللہ اکبر، اور اپنے پہلوؤں پر۔ اگر کھڑے ہو تو یاد کرو، بیٹھے ہو تو یاد کرو، اگر بستروں پہ لیٹے ہوئے تو بھی اللہ کو یاد کرو۔ تَتَجَافَى جُنُوبُهُمْ عَنِ الْمَضَاجِعِ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ خَوْفًا وَطَمَعًا، یاد ہے آپ کو؟ اللہ اکبر کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں مومن بندے جو اللہ سے محبت کرنے والے ہوتے ہیں ان کی پشتیں جو ہیں وہ بستروں پہ نہیں لگتی ہیں، وہ راتوں کو اٹھ اٹھ کے اللہ سبحانہ تعالیٰ کا ذکر کرتے ہیں، اللہ کو یاد کرتے ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی جنت حاصل کرنا کوئی آسان نہیں ہے۔ اور آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں فَإِذَا، پس جب، فَإِذَا اطْمَأْنَنْتُمْ، پس جب تم اطمینان میں آ جاؤ، فَأَقِیمُوا الصَّلَاةَ، تو پھر نماز قائم کرو۔ اب آپ نے تو نماز خوف دیکھا نا، کیونکہ جلدی جلدی سے پڑھ لی تھی، پھر آگے چلے گئے، پر اللہ سبحانہ تعالیٰ کو یاد کرو۔ اب اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں جب تم امن کی حالت میں ہو تو پھر تم نے کیا کرنا ہے، پھر اب تم آرام سے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے آگے چھپ جاؤ، آرام سے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف جاؤ اور نماز پڑھو، قائم کرو۔ یہ نہیں کہا کہ اکیلے اکیلے پڑھ لو، جماعت کے ساتھ نماز ہے۔ اب دیکھ لیجئے اس کو، آپ انڈر لائن کر لیجئے۔ آج ہماری مسجدوں کا کیا حال ہے، ہمارے بیٹوں نے اور ہمارے خامدوں نے اور ہمارے باپوں نے اور سارے آدمیوں نے تو یہ بات ہی بھلا دی ہے، فَأَقِیمُوا الصَّلَاةَ، نماز قائم کرو۔ اللہ اکبر۔ ان الصلاۃ، بے شک نماز، کانت ہے، علی المؤمنین، مومنوں پر، کتاباً، فرض ہے، کتاباً موقوتا، مقررہ وقت پر۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں مومنوں پر نماز قائم کرنا جو ہے وہ فرض کر دیا گیا ہے، وقت مقررہ پر نماز پڑھنا۔
वला तहिनु, बस ना तुम कमजोरी दिखाओ, फिब्तिगाइल कौम, कि ना तलाश में दुश्मन की कौम के। कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि मैदान जंग में जब तुम हो तो दुश्मन के पीछा करने में कमजोरी मत दिखाओ, हिम्मत ना हारना। इन तकूनु तअलमून फइन्नहुम यअलमून, कि अगर तुम तकलीफ उठाते हो तो बेशक वो भी तकलीफ उठाते हैं, कमा तअलमून, जैसे कि तुम तकलीफ उठाते हो। कि तुम्हें प्रॉब्लम क्या है, तुम क्यों इतना घबरा रहे हो? जैसे अगर तुम्हें तकलीफ पहुंचती है तो उनको भी तो तकलीफ पहुंचती है। तुम्हारे पास तो तुम्हारा अल्लाह है, तुम्हें तो इतनी अजर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने वादे की कि तुम जैसे शहीद होगे तुम जन्नतों में चले जाओगे, और अगर तुम गाजी बन के लौटते हो तो इतना अजर और माले गनीमत के साथ लौटोगे। उनको कौन सा अजर की उम्मीद है? वो किस तरह से कायम? आखिर उन्होंने भी अपने घर छोड़े हैं, अपना माल लगाया है, अपनी जानें लेके लड़ने के लिए तुम्हारे साथ आए हैं, तो तुम्हें तो बहुत हिम्मत वाला होना चाहिए, राइट? तो आगे अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं वतरजूना मिनल्लाहि मा ला यरजून, कि वो तो तुम उम्मीद रखते हो अल्लाह से जो वो उम्मीद नहीं रखते हैं। वकानल्लाहु, बेशक है अल्लाह, अलीमन हकीमा, कि बहुत ज्यादा इल्म रखने वाला और हिकमत वाला है। अल्लाह को पता है कि किसने कहाँ पे क्या काम करना है और कैसे काम करना है। और आगे अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं इन्ना, बेशक हम, किसने? अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं बेशक हमने, अंज़लना इलैकल किताब बिल हक़, बेशक हमने ये किताब, ये कुरान पाक जो है, ये सच्चाई के साथ, हक के साथ नाजिल किया, लितहकुमा, ताकि आप, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं क्यों नाजिल किया? कि आप फैसला करें बैनन नासी, लोगों के दरमियान, बिमा अराक अल्लाह, जो कि दिखाया, यहाँ पे अराक जो है ना, दिखाने का जो आया है, एक्चुअली ये है कि जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने आपकी तरफ वही की है, उससे अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि लोगों के दरमियान फैसला करो। वला तकुन लिल खाइनीना खसीमा, और ख़यानत करने वालों के साथ, और ख़यानत करने वालों के लिए और झगड़ा करने वालों के लिए, इसमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि इनके साथ इंसाफ के साथ फैसला करो। वस्तगफिरुल्लाह, तो बख्शिश मांगिए अल्लाह से। इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह, काना है गफूर और रहीमा, बहुत बख्शने वाला और बहुत रहम करने वाला। वला तुजादिल अनिल लज़ीना यख्तानूना, और ना, वला और ना तुजादिल, और ना आप झगड़ा करें, अनिल लज़ीना, उन लोगों से जो यख्तानूना, ख़यानत करते हैं, अनफुसिहिम, अपने नफ्सों से। इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह, ला युहिब्बु, नहीं पसंद करता, मिन काना खव्वानिन असीमा, कि उसको जो बहुत खाइन और गुनाहगार है। अब इस आयत का एक शान नुज़ूल है, पहले हम उसके बारे में बात कर लेते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में एक अंसार के कबीले का एक शख्स था। उसने अपने नेबर के घर से दो चीज़ें चोरी की। एक तो उसकी ज़रा थी जो उसने चोरी की, और एक आटे का थैला था। अब वो जो थैला लेके पहले वो अपने घर आया, फिर उसको ये डर हुआ कि कहीं किसी को पता लग गया तो वो आके देख सकता है तो मेरे घर में। तो उसने क्या चालाकी की कि वो थैला उठाया और वो ज़रा ली और एक यहूदी के घर में जाके उसको कहा कि ये मेरी इमानत है, मैं तुमसे कुछ दिन के बाद ले लूँगा, ये तुम अपने पास रख लो। आके अपने घर आराम से सो गया। अब सुबह जब वो शख्स उठा, जिसका, वो भी अंसार के कबीले का था, जो उसका नेबर था जिसकी चोरी हुई थी, तो उसने देखा कि उसकी ज़रा नहीं है और उसका जो थैला था आटे का वो भी नहीं है। तो उसने सबसे पहले तो अपने नेबर के पास किया, तो उसने उसको कहा कि तुमने मेरा चोरी किया। क्योंकि हुआ क्या था कि उस थैले में एक छोटा सा सुराख था, जिसकी वजह से क्या हुआ कि जहाँ जहाँ जैसे आटा लेके गया तो उसको उसके ड्रॉप्स गिरे हुए मिले। तो उसने देखा कि ये ड्रॉप्स जो हैं वो साथ वाले नेबर के घर की तरफ जा रहे हैं। उसने उसको जाके जब पूछा कि मेरा इस तरह से है तो तुमने चोरी की है, उसने साफ इनकार कर दिया। उसने कहा कि तुम आओ मेरे घर में, देखो सारा घर देख लो। उसने जब देखा तो उसको कुछ नहीं मिला। अब उसको नहीं समझ आ रही थी कि ये क्या है। फिर अचानक उसको ये हुआ कि मैं देखूं कि ये निशान जो है आटे के, जिससे वजह से मैं यहाँ पे आया हूँ। तो उसने देखा कि वो निशान उसके बाद जहाँ जा गए तो वो उसको फॉलो करता रहा। तो उसने देखा कि ये एक यहूदी के घर की तरफ गए हैं और उधर उसके अंदर वो आटा या जो भी चीज़ है उसकी वहाँ पे होगी। उसने यहूदी से जाके पूछा, उसने कहा कि मेरा इस तरह से चोरी हुआ है, तो तुमने चोरी किया है? तो यहूदी ने कहा कि नहीं, मैंने तो चोरी नहीं किया, मेरे पास तो किसी की इमानत है, वो मेरे पास इमानत रखवा के गया था। अब क्योंकि मामला खुल गया तो वो जिसने चोरी की थी अब वो मुकर गया। उसने कहा नहीं जी मैंने तो चोरी नहीं की, मैं ये झूठ बोल रहा है, मेरे पे इल्ज़ाम आ रहा है।
اب کیا ہوا کہ معاملہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گیا. جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس یہ معاملہ گیا اور دیکھا کہ کیونکہ وہ جس بندے نے چوری کی تھی اس کے انصار کا جو قبیلہ تھا وہ اس کے ساتھ سارے مل گئے. اس زمانے میں آپ کو پتہ نا کہ اگر ایک بندے کی اس کا قبیلہ جو ہوتا ہے اس کی پروٹیکشن ہوتی تھی کہ اس کو کوئی کچھ نہیں کہہ سکتا تھا. تو حالانکہ وہ غلط ہوتا یا سچ ہوتا تو پورا قبیلہ اس کو سنبھال لیتا تھا. تو اب قبیلے والے اس کے ساتھ مل گئے اور وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس وہ ایسے دلائل سے بات کر رہے تھے اور اس طرح سے کہ وہ جو یہودی تھا وہ بیچارہ وہ لگے کہ جیسے وہ جھوٹا ہے. اب قریب تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس چور جو بندہ تھا اس کے حق میں کوئی فیصلہ کر دیتے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فوراً نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ یہ وحی بھیجی کہ دیکھو تم جو خیانت کرنے والا ہے للخائنین خصیمہ کہ ان کے لیے تم جھگڑا نہیں کرو. اب یہاں سے ایک بہت خوبصورت ایک پیغام بھی ملتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھیں غائب کا علم نہیں تھا. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جہاں جس وقت چاہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دکھا دیا اور بتا دیا غائب کی وہ باتیں جو اللہ سبحانہ تعالیٰ جس وقت چاہتے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بتا دیتے تھے, لیکن ان کو کمپلیٹ ایسے نہیں پتا تھا. تو فوراً اللہ نے وحی کر دی کہ یہ غلط ہے, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ معاملہ سنبھال لیا. اب دیکھیے کہ دوسرا پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا وَاسْتَغْفِرِ اللَّهِ, تو بس بخشش مانگیے اللہ سے. کس بات سے کہا تھا کہ وہ ایک تو نمبر 1 ہمیں یہ سمجھ آتا ہے کہ وہ لوگ جس نے کیونکہ وہ مسلمان ہی تھے, جس نے جو دو کبھی آپس میں جو نیبر تھے, تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ ان کے لیے بخشش کی دعا مانگو کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو بخش دے. اور پھر ان اللہ کان غفور الرحیم, کہ بے شک اللہ سبحانہ تعالیٰ بخشنے والا اور رحم کرنے والا ہے. پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں وَلَا تُجَادِلْ عَنِ الَّذِينَ, تو مت آپ جھگڑا کریں, مت ان کی باتوں میں آئیں ان لوگوں کے لیے یختانون, جو خیانت کرتے انفسہم اپنے نفسوں سے. ان اللہ, بے شک اللہ, لا یحب, ہرگز پسند نہیں کرتا, من کان خوانا اثیما, کہ جو خائن بھی ہے اور گناہ گار بھی ہے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہاں پہ بتا دیا کہ جو خیانت کرتے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ بالکل ان کو پسند نہیں کرتے. اب ہمیں یہ دیکھنا کہ خیانت کیا ہے. دیکھیے خیانت اپوزٹ اگر دیکھتے امانت ہے تو ایک خیانت ہے کہ جو امانت میں خیانت کرتا ہے, ہمارے ذہن میں یہ بات آتی ہے. لیکن اگر آپ خیانت کے اوپر دھوکہ لکھ دیں گے نا تو آپ کو بہت اچھے سے اس کی سمجھ آ جائے گی کہ خیانت کرنے والا کون ہوتا ہے. فار ایگزامپل آپ دیکھیے کہ اگر ہم اکثر یہ ہوتا ہے کہ ہمارے فرینڈز ہیں, ہمارے فیملی میں بہن بھائی ہیں, یا کوئی بھی ہمارے اراؤنڈ ہوتے ہیں, وہ ہم سے بڑے کوئی بات ہمیں بتاتے ہیں کہ دیکھو یہ ایسے معاملہ ہوا تھا تو تم کسی کو نہیں بتانا. اور تھوڑی ہی دیر میں ہمارے پیٹ پہ کچھ ہونے لگتا ہے, ہم فوراً وہ بات نا اپنی دوسری دوست کو بتا کے کہتے ہیں دیکھو تم کسی کو نہیں بتانا, یہ بات ایسے ہوئی ہے. اکثر ہو جاتا ہے نا, جب تک ہمیں اچھے سے اس بات کی سمجھ نہیں آتی کوئی کتنا بڑا گناہ ہے. اور اکثر اب آپ ایک فارمولا یوز کرنا شروع کر دیں کہ کسی کو جب آپ اپنی بات بتائیں تو اس کو یہ یاد بھی کرا دیں کہ دیکھو یہ بات تمہارے پاس میری امانت ہے, قیامت کے دن اگر خیانت کی تو میں آ جاؤں گی تم سے پوچھنے, تو کبھی نہیں بتائے گی, پھر وہ ڈر لگ جاتا ہے. لیکن اگر آپ یوزلی عام طور پہ ہم بات بتاتے ہیں, ابھی ایک بات بتاتا ہے تو ہم فوراً دوسرے کو بتا دیتے ہیں, وہ تیسرے کو بتا دیتے ہیں, اسی سے لڑائیاں بھی ہو جاتی ہیں, مس انڈرسٹینڈنگ بھی ہو جاتی ہے, اور یہ ایکچولی کیا خیانت ہوتی ہے. اب دیکھیے فار ایگزامپل آپ ایک جاب کرتے ہیں, آپ کو جاب پہ کسی نے رکھا ہے, آپ ان کے سامنے تو بڑے اچھے سے کام کر رہے ہو, بھاگ دوڑ کے کام کر رہے ہو, لیکن اگر وہ باس آپ کے سامنے نہیں ہے تو آپ اس کام میں خیانت کر دیتے ہو کہ ٹھیک ہے اب مجھے کون دیکھ رہا ہے. تو اس کا دائرہ بہت وسیع ہے. اب دیکھیے کہ خیانت کس ہمارے دن میں ہم جتنے کام کرتے ہیں, ہمارا لین دین, ہمارا لوگوں کے ساتھ معاملات جو ہوتے ہیں, ان میں ہمیں کتنا خیال رکھنا پڑے گا کہ ہم کسی کے ساتھ خیانت نہ کریں, کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تو کہہ دیا کہ اللہ نہیں پسند کرتا, لا یحب, نہیں پسند کرتا, من کان خوانا اثیما, کہ جو خائن ہے اور بڑا گناہ گار ہے. اور گناہ گار اللہ سبحانہ تعالیٰ کو پسند نہیں. اسی طرح سے بس آپ دعا کیجئے کہ جتنی ہمیں قرآن میں سمجھ آتی ہے نا, ہم اپنی ایک ایک چیز ہجرت کراتے رہیں اپنے اندر سے, ہم جہاد کے اس مقام پہ پہنچ جائیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کوششیں دیکھنی ہے, اللہ نے نہیں دیکھنا کہ ہم کتنے کامیاب ہوئے کتنے نہیں. اللہ کو ہمارے ارادے پسند ہوں گے, ہماری کامیابی انشاءاللہ جب ہم اللہ کی راہ میں ارادے کر لیں گے, ہم نیکی کے کام میں بھاگنے والے ہو جائیں گے, تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہماری ضرور مدد کریں گے. کیونکہ ہمیں یہ بھی اچھے سے پتہ ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ تم 1 قدم آگے بڑھو گے, میں 10 قدم آگے بڑھوں گا.
تو ہمیں اس بات پہ پوری امید ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں سنبھال لیں گے، اور جب بھی ہم ارادہ کریں گے، کیونکہ یہ بڑی بات ہوتی ہے کسی کے راز کو اپنے اندر رکھ لینا اور کسی کو نہ بتانا، یہ کوالٹی جب انسان میں پیدا ہو جاتی ہے تو بہت بڑے مقام پہ چلا جاتا ہے۔ اب انشاءاللہ اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے، انشاءاللہ خیر سے ملیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔